السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے۔ الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ، اما بعد، آج کی نشست میں سورہ یونس سورہ نمبر 10 میں آیت نمبر 37 سے آیت نمبر 56 تک 20 آیتیں ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفسیر الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین۔ اور یہ قرآن ایسا نہیں کہ غیر اللہ کی طرف سے گڑھ لیا گیا ہو، بلکہ یہ تو ان کتابوں کی تصدیق کرتا ہے جو اس سے پہلے کی ہیں، اور ان تمام کتابوں کی تفصیل بیان کرتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، یہ رب العالمین کی طرف سے ہے۔ ام یقولون افتراہ قل فاتوا بسورۃ مثلہ وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین۔ کیا وہ کافر کہتے ہیں کہ اس نے گڑھ لیا ہے؟ اے نبی، کہہ دیجئے تو تم اس جیسی ایک سورت لے آؤ، اور اس میں مدد کے لیے اللہ کے سوا جن کو بلا سکتے ہو بلا لو، اگر تم سچے ہو۔ بلکذبوا بما لم یحیطوا بعلمه ولما یأتیہم تاویلہ کذلک کذب الذین من قبلہم فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین۔ بلکہ انہوں نے ایسی چیز کو جھٹلایا جس کا اپنے علم سے وہ احاطہ نہ کر سکے، اور ابھی تک اس کی اصل حقیقت بھی ان پر نہیں کھلی تھی۔ اسی طرح ان لوگوں نے بھی جھٹلایا تھا جو ان سے پہلے تھے، پھر دیکھیے ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يُؤْمِنُ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ لَا يُؤْمِنُ بِهِ وَرَبُّكَ أَعْلَمُ بِالْمُفْسِدِينَ۔ اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو اس قرآن پر ایمان لاتے ہیں، اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو اس پر ایمان نہیں لاتے، اور آپ کا رب ان فساد کرنے والوں کو خوب جانتا ہے۔ وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ لِي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنْتُمْ بَرِيئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ۔ اور اگر وہ آپ کو جھٹلائیں تو کہہ دیجئے میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا عمل، تم اس سے بری ہو جو میں عمل کرتا ہوں، اور میں اس سے بری ہوں جو تم عمل کرتے ہو۔ وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ۔ اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو آپ کی طرف کان لگاتے ہیں، پھر کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں گرچہ وہ عقل نہ رکھتے ہوں؟ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تَهْدِي الْعُمْيَ وَلَوْ كَانُوا لَا يُبْصِرُونَ۔ اور ان میں سے بعض وہ ہیں جو آپ کی طرف دیکھتے ہیں، کیا پھر آپ اندھوں کو راہ دکھا سکتے گرچہ وہ نہ دیکھتے ہوں؟ اِنَّ اللَّهَ لَا يَظْلِمُ النَّاسَ شَيْئًا وَلَكِنَّ النَّاسَ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ بے شک اللہ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، مگر لوگ اپنے آپ پر خود ہی ظلم کرتے ہیں۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ۔ اور جس دن وہ انہیں اکٹھا کرے گا تو انہیں یوں لگے گا جیسے وہ دنیا میں دن کی ایک گھڑی سے زیادہ نہ رہے تھے، وہ باہم ایک دوسرے کو پہچان لیں گے۔ یقیناً وہ لوگ خسارے میں رہے جنہوں نے اللہ کی ملاقات کو جھٹلایا اور وہ ہدایت یافتہ نہ تھے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ۔ اور اے نبی، اگر ہم ایسا کوئی عذاب آپ کو دکھائیں جس کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں، یا ہم آپ کو وفات دے دیں، تو انہیں ہماری طرف لوٹنا ہے، پھر اللہ ان کاموں پر گواہ ہے جو وہ کرتے ہیں۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولٌ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اور ہر امت کا ایک رسول ہے، پھر جب ان کا رسول آ گیا تو ان میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا گیا اور ان پر ظلم نہیں کیا جاتا۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ عذاب کا وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو؟ قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ اِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ۔ اے نبی، کہہ دیجئے میں اپنی ذات کے لیے کسی نقصان کا اختیار نہیں رکھتا اور نہ نفع کا، مگر جو اللہ چاہے۔ ہر امت کے لیے ایک مقررہ وقت ہے، جب ان کا مقررہ وقت آ جاتا ہے تو وہ اس سے ایک گھڑی بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتے۔ قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُهُ بَيَاتًا أَوْ نَهَارًا مَاذَا يَسْتَعْجِلُ مِنْهُ الْمُجْرِمُونَ۔ کہہ دیجئے بھلا دیکھو تو اگر اس کا عذاب تم پر رات کو یا دن کو آ جائے تو کیا چیز ہے جس کے لیے مجرم جلدی مچا رہے ہیں؟ اَثُمَّ إِذَا مَا وَقَعَ آمَنْتُمْ بِهِ آلآنَ وَقَدْ كُنْتُمْ بِهِ تَسْتَعْجِلُونَ۔ کیا پھر جب عذاب واقع ہو جائے گا تب اس پر ایمان لاؤ گے؟ اس وقت کہا جائے گا کیا اب ایمان لاتے ہو، حالانکہ تم تو اسے جلدی مانگتے تھے۔ ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون الا بما كنتم تكسبون۔ پھر جنہوں نے ظلم کیا ان سے کہا جائے گا تم دائمی عذاب کا مزہ چکھو، تمہیں انہی کاموں کا بدلہ دیا جائے گا جو تم دنیا میں کماتے رہے۔ ويستنبئونك احق هو
قل ای و ربی انہ لحق وما انتم بمعجزین، اور اے نبی وہ آپ سے دریافت کرتے ہیں کیا وہ عذاب واقعی سچ ہے؟ آپ کہہ دیجئے ہاں میرے رب کی قسم وہ سچ ہے اور تم اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے۔ ولو ان لکل نفس ظلمت ما فی الارض لافتدت به واسر الندامت لما رأوا العذاب وقضی بینہم بالقسط وهم لا یظلمون، اور اگر ہر ظالم شخص جو کچھ زمین میں ہے تو وہ عذاب سے بچنے کے لیے فدیہ دے دے، اور مجرم جب عذاب دیکھیں گے تو ندامت کو چھپائیں گے، اور ان میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا جائے گا اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ الا ان للہ ما فی السماوات والارض الا ان وعد اللہ حق ولکن اکثرہم لا یعلمون، آگاہ رہو بلا شبہ اللہ کا وعدہ حق ہے لیکن ان کے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ هو یحیی و یمیت و الیہ ترجعون، وہی زندہ کرتا ہے اور وہی مارتا ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔ ناظرین اکرام، ابھی آپ نے سورہ یونس سورہ نمبر 10 میں آیت نمبر 37 سے آیت نمبر 56 تک 20 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا، اب اس کا خلاصہ کچھ یوں آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے، خلاصہ ذرا غور سے سنیں۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کا سچا کلام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا، اگر کسی کو یہ لگتا ہو کہ قرآن کریم اللہ کی طرف سے نہیں ہے اور قرآن کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گڑھ لیا ہے، تو چیلنج کیا جا رہا ہے کہ لوگ قرآن جیسی ایک سورہ لے آئیں، قرآن جیسا قرآن لے آئیں، چیلنج کیا جا رہا ہے، یا پھر 10 سورتیں لے آئیں، یا پھر قرآن جیسی ایک سورہ ہی لے آئیں۔ تو یہاں ایک چیلنج ہے کہ قرآن جیسی ایک سورہ کم سے کم لے آؤ، اور اس کے بنانے میں تمام کے تمام لوگوں کو شامل کر لو، تم بلانا چاہتے ہو سب کو بلا لو، سب تمہاری مدد کرے، تو کیا قرآن جیسی سورت بنا سکتے؟ قرآن کے اندر جو ایک سورہ ہے، ایک سورہ جیسی کوئی بات وہ لا سکتے؟ ہرگز نہیں لا سکتے۔ قرآن کریم ایک معجزہ اور چیلنج ہے۔ اس کے بعد یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ آپ دعوت و تبلیغ کا کام کیجئے، حجت قائم کر دیجئے لوگوں پر، لوگ بات مانیں تو ٹھیک، اگر نہیں مانیں گے تو کہہ دیجئے تمہارا عمل تمہارے لیے، ہمارا عمل ہمارے لیے۔ اور لوگوں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ قرآن کریم پر غور کریں، دیکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتارا گیا ہے۔ بھلا یہ بتائیے کہ آپ لوگوں کو ہدایت کی طرف بلا رہے ہیں، یہ زیادہ بہتر چیز ہے یا دوسری چیز بہتر ہے؟ لوگ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ اس کے بعد یہ کہا گیا ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، یعنی وقت متعین ہے، جب کسی کا وقت آ جاتا ہے تو نہ وہ وقت آگے ہوتا ہے نہ وہ وقت پیچھے ہوتا ہے، ہر ایک کو اپنے وقت پر چلے جانا ہے۔ پھر اس کے بعد یہ بھی بیان کیا گیا قیامت کے بارے میں، لوگ شک کرتے ہیں کہ قیامت کب ہے، وعدے کا دن کب ہے، تو وعدے کا دن ہے اور یہ چیز ہونے والی ہے، قیامت کا دن آنے والا ہے، اس کے بارے میں کوئی شک نہیں لوگوں سے کہا جا رہا ہے۔ آئیے ذرا تفصیل سے ان چیزوں کو لیتے ہیں۔ آیت نمبر 37 سے 40 کے درمیان غور کیجئے، کہا جا رہا ہے قرآن کریم اللہ کا سچا کلام ہے۔ وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدی، اور قرآن کریم تصدیق کرنے والی کتاب ہے، پچھلی جتنی کتابیں اتاری گئی ہیں سب کی تصدیق کرنے والی کتاب ہے، اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے نہیں ہے، بلکہ یہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ تو اب چیلنج بتایا جا رہا ہے، قرآن کریم ایک معجزہ اور چیلنج ہے۔ چیلنج تین طریقے سے کیا گیا، پہلے یہ کہا گیا کہ پورا قرآن کریم ایک معجزہ اور چیلنج ہے، پورا قرآن کریم ہی لے آؤ۔ غور کریں سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 88، قل ان استمعت الانس والجن علی ایات بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، آپ کہہ دیجئے تمام انسان تمام جنات اس بات پر جمع ہو جائیں کہ قرآن جیسا قرآن لے آئیں اور وہ سب کو بلا لیں جو مدد کرنے والے ہو، تو کیا اس جیسا قرآن لا سکتے؟ نہیں لا سکتے۔ پھر اس کے بعد چیلنج کو ذرا ہلکا کیا گیا، تو 10 سورتیں ہی لے آؤ اگر لا سکتے ہو۔ سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 13، ام یقولون افترا قل فاتوا بعشر سور مثلہ مفتریات ودوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین، ان لوگوں نے یہ کہا کہ گڑھ لیا ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کو گڑھ لیا ہے، نعوذ باللہ۔ تو کہا جا رہا ہے لے آؤ قرآن کریم جیسی 10 سورتیں ہی لے آؤ، اللہ کے علاوہ سب کو تم بلا لو، اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو وہ تمہاری مدد کریں، اور قرآن گڑھنے میں قرآن بنانے میں تمہارا سپورٹ کریں، سب کو بلا کے لے آؤ، کیا تم بنا سکتے ہو؟ بالکل نہیں بنا سکتے۔ پھر اس کے بعد یہ تیسرا چیلنج ہے جو سورہ یونس سورہ نمبر 10 میں آیت نمبر 38 کے اندر ہے، ام یقولون افترا قل فاتوا بسورۃ مثلہ وادعوا من استطعتم من دون اللہ ان کنتم صادقین، ان لوگوں نے یہ کہا کہ گڑھ لیا ہے آپ نے، تو آپ کہیے اس جیسی ہی ایک سورہ لے آؤ اور اللہ کے علاوہ سب کو بلا لو، سب تمہاری مدد کریں، اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو۔ ناظرین اکرام، قرآن کریم اس زمانے میں اور آج
اور قیامت کی صبح تک برابر ہے، ایک چیلنج ہے، کھلی ہوئی کتاب ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا معجزہ ہے یہ۔ اور یہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کو ایسی چیز دیتا ہے لوگ عاجز آ جائیں۔ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں جادوگری عام تھی، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو ایسی چیز دے دی کہ جادوگر کچھ نہیں کر پائے، لاٹھی جو ہے وہ سانپ بن کے تمام چیزوں کو نگل گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نبیوں کو اس لیے دیتا ہے تاکہ حق واضح ہو جائے۔ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ڈاکٹری کا بہت رواج تھا، اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو ایسی ڈاکٹری سکھائی، وہ مردے کو بھی زندہ کر دیتے تھے، یہ اللہ کے حکم سے تھا۔ پرندے کی شکل بناتے اور اس میں روح پھونک دیتے، تو یہ اللہ کے حکم سے تھا، اللہ تعالیٰ کے اذن سے تھا۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عربوں کو اپنے اوپر بڑا ناز تھا، ہم سے زیادہ عربی اس کو آتی ہے، بقیہ لوگوں کو وہ عجمی سمجھتے تھے، گونگا سمجھتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے عربوں کو چیلنج کیا، سب لوگوں کو چیلنج کیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی کتاب دی جو کھلا ہوا معجزہ اور چیلنج ہے، قرآن کریم۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کے لیے بہترین دلیل ہے۔ اب آئیے ذرا غور کریں آگے کی آیتوں پر۔ آیت نمبر 41 اور 42 پر غور کیجئے، مشرکین سے اظہار برات کیا جا رہا ہے، جن پر حجت قائم ہو گئی ہے، سمجھایا گیا، بہت سمجھایا گیا، مانے نہیں، تو اب کہہ دیا جائے گا۔ سورہ کافرون سورہ نمبر 109، اور پوری سورہ پڑھیے، اس کے اندر یہی قلیا ایہ الکافرون لا اعبد ما تعبدون، کہہ دیجئے اے کافروں میں اس کی عبادت نہیں کرتا جس کی تم عبادت کر رہے ہو۔ پھر آخر میں ہے لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین۔ تو یہ کب ہوگا؟ جب سمجھانے کے بعد حجت قائم ہو جائے، سمجھا کے تھک چکے پھر نہیں مان رہے ہیں تو اعلان کر دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے آیا وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ لِي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنْتُمْ بَرِيئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِيءٌ مِمَّا تَعْمَلُونَ، اگر وہ لوگ آپ کو جھٹلائیں تو آپ کہہ دیجئے میرا عمل میرے لیے، تمہارا عمل تمہارے لیے، اور میں بری ہوں جو تم کچھ کر رہے ہو، اور تم بری ہو جو کچھ میں کر رہا ہوں۔ یعنی ایک دوسرے کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، ایسا نہیں ہوگا میں جو کر رہا ہوں تم سے پوچھا جائے، تم جو کر رہے ہو مجھ سے پوچھا جائے، ایسا نہیں، ہر ایک سے اپنا اپنا پوچھا جائے گا۔ میں نے حجت تمام کر دی، باتیں پہنچا دی، ماننا ہے تو مانو، ورنہ تم اپنے دین پر رہو، ہم اپنے دین پر ہیں۔ ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسہم یظلمون، کہ اللہ تعالیٰ لوگوں پر ظلم نہیں کرتا، ذرہ برابر ظلم نہیں کرتا، لیکن لوگ اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں۔ ایک حدیث میں، حدیث قدسی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 باب نمبر 15 باب تحریم الظلم حدیث نمبر 2577، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بینکم محرما فلا تظالموا، اے میرے بندوں، میں نے ظلم کو اپنے نفس کے اوپر حرام قرار دیا ہے اور میں نے تمہارے درمیان بھی حرام قرار دیا ہے، تم آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ تو لوگ اپنے اوپر کیوں ظلم کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کسی بندے پر ظلم نہیں کرتا، اس لیے اللہ نے یہ بھی کہا کہ تم لوگ بھی آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے اوپر رحمت کو لکھ رکھا ہے، اور اللہ کی رحمت اللہ کے غصے پر حاوی ہے، تو اللہ تعالیٰ ظلم کو پسند نہیں کرتا۔ دنیا کے اندر جو بھی ظلم و زیادتی کر رہے ہیں انہیں ڈرنا چاہیے، کہیں اللہ تعالیٰ کا غضب ان کو نہ نازل ہو جائے، وہ اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدگی والا کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کو وہ پسند نہیں ہے۔ اس لیے کسی پر ظلم و زیادتی سے بچیے، ورنہ کل قیامت کے دن اس کی پکڑ ہو جائے گی، اور وہ سب سے بڑے ظالم ہیں۔ اب آگے آیت نمبر 45 میں کہا جا رہا ہے حشر کے دن احساس ہوگا کہ دنیا کی زندگی بہت ہی مختصر ہے۔ دنیا کے اندر ہم اور آپ جو زندگی گزار رہے ہیں، 50 سال، 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال، 100 سال، آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَن لَّمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ، اور جس دن وہ انہیں اکٹھا کرے گا تو انہیں یوں لگے گا جیسے وہ دنیا میں دن کی ایک گھڑی سے زیادہ نہ رہے تھے، وہ باہم ایک دوسرے کو پہچان لیں گے۔ سورہ نازیات سورہ نمبر 79:81 آیت نمبر 46، کان لہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیۃ او ضحاہا، جس دن وہ اس کو دیکھیں گے تو خیال کریں گے گویا ایک شام یا صبح ٹھہرے، دنیا کے اندر بس اتنا ہی رہے، کبھی ایسا بھی لگے گا آدھا دن رہے، پورا دن رہے، احساس ہی نہیں ہوگا۔ تو آخرت کے مقابلے میں دنیا کی حیثیت کچھ بھی نہیں ہے۔ یتعارفون بینہم، آپس میں ایک دوسرے کو جانتے ہوں گے، بیٹا باپ کو جانے گا، باپ بیٹے کو جانے گا، ماں باپ کے ساتھ جو رشتہ داری ہے وہاں سب چیز ظاہر ہو جائے گی، بھائی بھائی کو جانے گا، بیوی کو جان رہا، بال بچے کو جان رہا، لیکن ہر ایک کو وہاں اپنی اپنی پڑی ہوگی، کوئی کسی کی طرف دیکھ نہیں رہا ہوگا، قیامت کا منظر اتنا بھیانک ہوگا۔
سورہ مومنون سورہ نمبر 23 آیت نمبر 101 پر غور کیجئے، فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْصَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ، اور جب سور پھونکا جائے گا تو اس دن نہ قرابتیں رہیں گی اور نہ آپس میں سوال کیا جائے گا۔ سورہ معارج سورہ نمبر 70 آیت نمبر 15، وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا، اور جگری دوست بھی اپنے جگری دوست سے سوال نہیں کرے گا۔ قیامت کا منظر اتنا بھیانک ہوگا۔ سورہ عبس سورہ نمبر 80 آیت نمبر 33 سے آیت نمبر 37 کے درمیان پڑھیے، فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، جب کان بہرا کر دینے والی آ جائے گی اس دن آدمی بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنے ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی بیوی سے، اپنے بال بچوں سے۔ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ، ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، کوئی کسی کی طرف دیکھ نہیں رہا ہوگا، سب ننگے اٹھائے جائیں گے، کوئی کسی کی طرف تاک نہیں رہے ہوں گے۔ ایک حدیث پر غور کریں، صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تحشرون حفاتاً عراتاً غرلاً، تم قیامت کے دن ننگے بدن، ننگے پاؤں اور ننگے جسم بغیر ختنہ کیے ہوئے اٹھائے جاؤ گے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، الرجال والنساء ينظر بعضهم الى بعض، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تب تو مرد لوگ عورتوں کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسی بات نہیں ہے، وہاں معاملہ بڑا سخت ہوگا، ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی، کوئی کسی کی طرف دیکھ نہیں رہا ہوگا۔ وہ بھیانک منظر ہے، وہ آنے والا ہے، اس لیے قیامت کی تیاری کر لیجئے۔ آیت نمبر 64 سے آیت نمبر 67 کے درمیان دیکھیے، مجرموں سے دنیا اور آخرت میں ضرور انتقام لیا جائے گا، جو لوگ جرم کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے بدلہ لے گا، اللہ تعالیٰ اسے انتقام لے گا۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ، اور اگر ہم آپ کو دکھا دیں بعض وہ چیزیں جو ہم نے آپ سے وعدہ کیا ہے، یا ہم آپ کو وفات دے دیں، یعنی اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے، دکھائے گا، دنیا کے اندر بھی دکھاتا ہے اور آخرت میں بھی دکھائے گا، جو وعدہ ہے کہ مجرموں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کیا کرنے والا ہے۔ آگے ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ، اور ہر امت کے لیے ایک رسول ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک ہلاک نہیں کرتا جب تک کہ رسول نہ بھیج دے۔ سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 15، وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، اور جب تک ہم رسول نہ بھیج دے ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے۔ تو رسول کا آنا ضروری ہے، رسول کا پہنچنا ضروری ہے، پھر اس کے بعد لوگوں کو عذاب دیا جاتا ہے۔ یا پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر امت کے لیے ایک رسول ہے، کل قیامت کے دن رسول بھی ساتھ ہوں گے، نامہ اعمال ساتھ ہوں گے، گواہ ساتھ ہوں گے، فرشتوں کی گواہی بھی لائی جائے گی، رجسٹر بھی ساتھ ہوں گے، سب ساتھ ہوں گے۔ لیکن اس امت کی اہم خوبی یہ ہے کہ یہ پچھلی امت ہے، لیکن ان کا حساب و کتاب سب سے پہلے ہوگا۔ حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الجمعہ کتاب نمبر 11 حدیث نمبر 896، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ، ہم تو سب سے پچھلی امت ہے، ہم آخر میں آنے والے ہیں، لیکن ہم قیامت کے دن سبقت کرنے والے ہیں، سب سے پہلے ہم لوگوں کا ہی حساب و کتاب ہوگا۔ اس لیے ناظرین کرام دعا کرتے رہیں حساب و کتاب آسان ہو، اللہ ہم سب کا حساب و کتاب آسان لے، آمین۔ اس کے بعد آیت نمبر 48 سے آیت نمبر 52 کے درمیان غور کیجئے، منکرین قیامت، جو لوگ قیامت کا انکار کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ قیامت جلدی آ جائے، وہ مطالبہ کر رہے ہیں، قیامت کے جلدی آنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، وہ لوگ کہتے ہیں وعدے کا دن کب ہے اگر تم لوگ اپنی بات میں سچے ہو۔ اب یہ کب ہے اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم ہے، قیامت کب آئے گی اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا۔ لوگ جلدی بازی کر رہے ہیں، چاہ رہے ہیں کہ جلدی سے آ جائے، جبکہ ایمان والے ڈرتے ہیں کہ قیامت کہیں آ نہ جائے۔ ایک آیت پر غور کریں، سورہ شورا سورہ نمبر 42 آیت نمبر 18، يَسْتَعْجِلُ بِهَا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِهَا وَالَّذِينَ آمَنُوا مُشْفِقُونَ مِنْهَا، جو ایمان نہیں رکھتے وہ جلدی طلب کرتے ہیں، لیکن جو لوگ ایمان والے ہیں وہ گھبراتے رہتے ہیں، ڈرتے رہتے ہیں کہ کیا معلوم کیا ہونے والا ہے۔ سورہ منافقون سورہ نمبر 63 آیت نمبر 11، وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، اور جب کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو وہ ہرگز مہلت اسے نہیں ملتی، عذاب آئے گا اور قیامت برحق ہے۔ آیت نمبر 53 سے 54 کے درمیان غور کیجئے، قیامت برحق ہے۔ وَيَسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ الْحَقُّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ، اے نبی، وہ آپ سے دریافت کرتے ہیں کیا واقعی قیامت سچ ہے؟ آپ کہہ دیجئے میرے رب کی قسم۔ یہاں اللہ تعالیٰ اپنی قسم کھا کے کہتا ہے کہ قیامت آ کے رہے گی اور وہ حق ہے، تم عاجز کرنے والے نہیں ہو۔ سورہ سبا سورہ نمبر 34 آیت نمبر 3، وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم،
काफिरों ने कहा क्यामत हम पर नहीं आएगी, आप कह दीजिए मेरे रब की कसम वो ज़रूर आके रहेगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें वो क्यामत की तैयारी करने की तौफीक दे। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिहि वसहबिह अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।